بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں میر میرا پاکستان یوٹیوب چینل اور میں ہوں کیسر مواد. میں بھی جا رہا ہوں لالہ مسا، مجھے وہاں پر ایک دو کام ہے. میلاد کا دن تھا اور دو تین دن کافی زیادہ بزی تھا، مہمان بھی آ رہے تھے اور یہاں پر جو ہے نا گاؤں میں کافی زیادہ رونق تھی. امید کرتا ہوں آپ کو یہ بلاگ پسند آئے گا اور آپ لائک کریں گے اور شیئر کریں گے اور کامنٹ کریں گے. میں ڈرون بھی اڑانے لگا ہوں اور میں اپنے گاؤں کرنانا کا ویو دکھاتا ہوں آپ کو تھوڑا سا. کرکٹ والے لوگ جو ان کو جانتے ہوں گے، ان کا نام ہے بلبل، یہ ہے کوٹلے کے اور یہاں پر ان کی دکان ہے مرغیوں کی. کون سی جگہ ہے؟ دمبا روڈ. جو مرضی ہو جائے لالا موسا ہے. میں کوشش کروں گا آپ کو لالا موسا کے جو چسکے ہیں وہ بھی دکھا سکوں اگر مجھے ٹائم ملا تو. اس وقت میں اپنے شہر لالا موسا موجود ہوں اور مجھے یہاں دو تین کام تھے تو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. لالا موسا کا ویو آپ کو دکھاتا ہوں. موبائل کی سکرین ٹوٹ گئی ہے، گھر والے موبائل کی، تو وہ نیو ڈلوانی ہے تو وہ کہتے ہیں کل ملے گا موبائل، تو بڑے سلو خریدار ہیں یہاں کے. اس وقت اپنے شہر لالا موسا میں موجود ہوں میں. آپ کو ٹریفک کا شور آ رہا ہوگا اور میں آپ کو ابھی لالا موسا کا ویو دکھاتا ہوں. یہاں پر میں آیا ہوں، مجھے دو تین کام ہیں. میں نے الگنی پٹرول پمپ سے موٹر سائیکل اپنے میں پٹرول ڈلوانا ہے اور کہیں سے اپنے موٹر سائیکل میں پٹرول نہیں ڈلواتا. اس کی وجہ یہ ہے، پہلے نمبر پر پٹرول ناقص ہوتا ہے، کچرا ہوتا ہے، دوسرے نمبر پر ان کا جو ہے نا پیمانہ نہیں صحیح ہوتا. الگنی والے جو ہیں ان کا پیمانہ بھی بالکل ٹھیک ہوتا ہے، اگر لیٹر پٹرول انہوں نے ڈالا ہے تو لیٹر ہی ہوگا اور اعلیٰ کوالٹی کا پٹرول ہوتا ہے ان کا. اس وجہ سے موٹر سائیکل کو سیٹ رکھنے کے لیے پٹرول میں صرف الگنی سے ڈلواتا ہوں، چاہے میرا وہاں پر جاتے ہوئے ایک لیٹر پٹرول خرچ ہو. تو اور میں نے یہاں پر مجھے آسٹریلین طوطے ہوتے ہیں ان کا بہت زیادہ شوق ہے تو وہ بھی میں نے لینے ہیں، تو میں کوشش کروں گا آپ کو دکھاؤں. چار طوطے لینے ہیں اور ایک پنجرا لینے ہیں اگر مجھے یہاں پر اچھے مل گئے تو. کوشش کروں گا ساری ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں. ابھی میں آپ کو لالا موسا کا ویو دکھاتا ہوں. جی ٹی روڈ پہ میں کھڑا ہوں اس وقت. چک پہنچایا ہوں، میں جا رہا ہوں الگنی پٹرول پمپ اور جی ٹی روڈ پہ موٹر سائیکل چلانے کا اپنا ہی مزہ ہے. الگنی پٹرول پمپ میں پہنچ آیا ہوں. ابھی میں موٹر سائیکل میں پٹرول ڈلواؤں گا اور یہاں پر میرے دو بہن ہیں، دوست ہیں جو یہاں کام کرتے ہیں. اگر وہ مجھے مل گئے ابھی کام پہ ہوئے وہ، تو ان کے ساتھ سیلفی بھی لوں گا اور ان سے ملاقات بھی کریں گے. یہ سائن بورڈ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہاں پر لکھا ہے آہستہ چلیں آگے آبادی ہے.
آبادی ہو یا نہ ہو، بالکل روڈ پہ آہستہ چلیں، نہ پہنچنے سے دیر سے پہنچنا بہتر ہے۔ تو ڈرائیو کریں، جب بھی گاڑی ڈرائیو کریں، موٹر سائیکل رائڈ کریں تو آرام سے چلائیں، آہستہ چلائیں۔ زندگی جو ہے ایک بار ملنی ہے، بہت پیاری زندگی ہے، تو اپنے ماں باپ کو، بہن بھائی کو، کسی کو بھی پریشان مت کریں۔ جب بھی موٹر سائیکل چلائیں، آہستہ سے آرام سے چلائیں، میں تو یہی آپ کو مشورہ دوں گا۔ جی ٹی روڈ پہ موٹر سائیکل چلانے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ اور موٹر سائیکل چلاتے ہوئے ہیلمٹ ضرور پہننا چاہیے۔ کچھ دن ہوئے ہیں آیا ہوں پاکستان، اس لیے ابھی میں نے ہیلمٹ لینا ہے، اس لیے میں نے نہیں پہنا۔ ہیلمٹ ضرور پہننا چاہیے جب بھی موٹر سائیکل آپ چلائیں۔ ایل ای ڈی لی ہے تو اس کے لیے ڈش تو لگوانی بنتی ہے۔ اگر ڈش لگوانی ہو آپ نے لالا موسیٰ میں، تو سب سے بہترین دکان ہے کرنانا الیکٹرانک اسٹور، یہاں پر آپ آئیں، آپ کو ہر کوالٹی کی ڈش ملے گی۔ میں بھی یہاں سے لینے والا ہوں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ چودھری صاحب سانو بھی ڈش دوڑ۔ اچھا جی، یہ سودا بارے بھی میں نے لیے ہیں دو جوڑی ہیں، چار توتے ہیں اور ایک پنجرا ہے، 3000 کا پنجرا ہے اور 1000 کی ایک جوڑی ہے۔ مجھے بھی بہت شوق ہے توتوں کا، اور میری بیٹی فاطمہ بھی ان سے کھیلتی ہے۔ دیکھیں، اس کا دل کرتا ہے میں پنجرے کے اندر گھس جاؤں اور پکڑوں ان کو۔ مجھے بہت زیادہ شوق تھا ان کا، تو میں نے یہ لے لی۔ اپنا شوق بھی پورا کرنا چاہیے۔ ایل ای ڈی لی ہے، میں نے سوچا تھا کرکٹ دیکھوں گا اور خبریں دیکھوں گا، لیکن چودھری ساجد کی جو کرنانا الیکٹرانک کی دکان ہے ڈشوں کی، اس پہ میں گیا ہوں، تو چودھری صاحب کہتے ہیں کہ ڈش کے لیے آپ کو نیٹ کی ضرورت ہے، تو میں نے گھر میں پی ٹی سی ایل وائی فائی نہیں لگوائی، تو اس کے لیے نیٹ کی ضرورت ہے، تو پھر تو ڈش کا فائدہ نہیں ہے، تو اس لیے میں نے نہیں لگوائی۔ نیٹ اس لیے نہیں لگوایا کہ میں نے یہاں پر رہنا ہی نہیں ہوتا، چھٹی ہے تو چھٹی گزار کے چلا جاؤں گا، تو نیٹ کا فائدہ نہیں ہے، تو اس لیے ڈش نہیں لگوائی۔ ابھی اپنے موبائل سے کنیکٹ کروں گا اس کو، ایل ای ڈی کو، اور وہاں پر یوٹیوب دیکھا کروں گا اور اپنی ویڈیو دیکھوں گا۔ یہاں پر میں آیا ہوں کھیتوں میں، بڑا مزہ آتا ہے جب اپنے کھیتوں میں آتے ہیں پنجاب کے، مزہ آتا ہے کھیتوں میں آ کے، تو میں کافی عرصے بعد یہاں پہ آیا ہوں، تو دیکھتے ہیں موسم انجوائے کرتے ہیں، بڑا پیارا ویو ہے یہاں پر، یہ دیکھیں۔ آج کے بلاگ میں اتنا ہی، امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور کومنٹ کر کے اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں۔ میں اور میرا پاکستان یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت، اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔